डिस्कशन हो चुकी है मेरा ख्याल है। अब नेक्स्ट डेट पे फाइनल आर्गूमेंट्स होंगे और उम्मीद है कि इंशाल्लाह जो कुछ जो लोगों के साथ लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ की वायलेशन हो रही है, लोगों की प्राइवेट लाइफ डिस्टर्ब हो रही है, वो नहीं होनी चाहिए। ये लोगों का बुनियादी हक है, इंसान की ज़िंदगी सबसे ज़्यादा कीमती है, उसकी लाइफ और प्राइवेसी और प्राइवेट लाइफ उसको जा कर के अफसोस से कहना पड़ता है कि जिन हमारी इदारों की जिम्मेदारी है वो जाकर बॉर्डर्स पे वो सिक्योरिटी या दुश्मनों की सर्वेलेंस करें और उसके बारे में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस करें। वो लोगों के घरों के बेडरूम्स में जा कर के अगर उनकी वीडियोज़ बनाएंगे या उनकी ऑडियो लीक्स करेंगे तो वो नुकसानदेह होगा। मेरा ख्याल है हमारे मुल्क के लिए भी और लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ भी उससे मुतासर होंगे, वो नहीं होना चाहिए। बहरहाल इस पर जस्टिस बाबर सरदार साहब और संजीदगी के साथ इस इशू को टेकअप कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह बहुत अच्छी जजमेंट आएगी। और जिस तरह फिर मीडिया किसी के कहने पे और किसी की रेपुटेशन ख़राब करने की नीयत से वो जो अनवेरीफाइड ऑडियो लीक्स हो या वीडियोज़ हो वो जो चलाता है वो दैट इज़ रॉन्ग, इलीगल है, अनलॉफुल है। इसमें पैमरा भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करें। और कोई सवाल तो अच्छा सर, ये बताएं कि काफ़ी दिन हो गए ट्विटर बंद है, उससे कुछ दिन कबल हमने देखा कि पीपल्स पार्टी के सेनेटर ने एक करारदाद पेश की थी कि सोशल मीडिया जो अकाउंट्स हैं वो बंद किए जाएँ, जिस पे फैसल प्रेम टुल्ली साहब ने उससे इख्तलाफ के तौर कहा था कि उनका ज़ाती अमल है। लेकिन तब से ट्विटर अभी तक बंद है, फेसबुक भी एक दिन बंद की थी। PTI का भी इस पर बड़ा एक स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ था कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, तो इस पर क्या पेश रफ्त है आगे? देखिए, बिलियंस ऑफ रुपीज़ का नुकसान हो चुका है इस वक्त ट्विटर बंद करने से या फेसबुक को बंद करने से। इस वक्त बिलियंस ऑफ रुपीज़ का नुकसान हो चुका है। मैं ये सवाल करता हूँ अपने मुख्तदर लोगों से कि भाई आपके पास अगर दलील नहीं है तो दलील का जवाब नहीं है आपके पास, तो क्या लोगों को उठा लेंगे? क्या उनके सोशल मीडिया ही बंद कर देंगे? ये कोई क़ानूनी तरीका नहीं है। हमारी यूथ बड़ी समझदार है, हमारे पढ़े लिखे लोग हैं। पहले ही 15 लाख के करीब हमारा जो प्रोफेशनल्स पढ़ा लिखा लोग था वो पिछले 1.5 साल में मुल्क छोड़ के जा चुका है। आपका कैपिटल फ़्लाइट हो रहा है। दुबई की तारीख में सबसे ज़्यादा जो पैसा इन्वेस्ट हुआ है रियल उसमें प्रॉपर्टी में, तो रियल एस्टेट में वो सबसे ज़्यादा हुआ है आपका पाकिस्तानियों का। तो इससे अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तानियों जो है वो नाउम्मीद होते जा रहे हैं, मायूस होते जा रहे हैं। और जिनको उन्होंने हक़ नुमाइंदगी दिया है उनसे आपने हक़ नुमाइंदगी डाका ज़री के ज़रिए छीन लिया। तो इस मुल्क पर रहम करें, खुदा के लिए आप ऐसी हरकतें ना करें। इससे मुल्क की ना सिर्फ बदनामी हो रही है बल्कि मुल्क के इदारों की भी बदनामी हो रही है और मुल्क के लोगों का और यूथ का आपके ऊपर एक ट्रस्ट ख़त्म होता जा रहा है और ये नुकसानदेह है हमारे मुल्क के लिए और 25 करोड़ आवाम। सर ये बताएं कि खान साहब से मुलाकात के लिए पाबंदियां लगाई जा रही हैं, वज़ीर आला कहती कि को सिक्योरिटी न देने का बहाना किया जा रहा है, असल वजूहात क्या लगती हैं आपको? देखिए, या तो ये ड्रामा है इमरान खान को आइसोलेट करने का, उनको एलिमिनेट करने का या उनको डराने का, ताकि इनके वो टर्म्स पे आ जाएं और इन नाजायज़ और कठपुतली इन हुक्मरानों को एक्सेप्ट कर लिया जाए। वो जो डाकू रानी पंजाब में बैठी हुई है, जो अपना इलेक्शन हार चुकी है और जो जगह जगह जाकर अपनी भी बेइज्जती करा रही है, क्या वो टिकटाकर है? क्या वो बच्चों के स्कूलों में या जहाँ भी जा रही है अपनी इंसल्ट करा रही है? पहले तो वो साबित करें ना कि वो जीती हुई कैसे है। फॉर्म 45 की तरह लेकर आए ना अपना। वो बुरी तरह हारी हुई खातून है और उसने इतने बुरे प्रेसिडेंट सेट करने जा रही है जो कि हम उसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि अदालतों से हमें इंसाफ मिलेगा। हमने ऑर्डर्स कर रखे हैं और कंटेम्प्ट पिटीशन भी फाइल कर दी है। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हाई कोर्ट के ऑर्डर से हमारी मुलाकात। मरीम नवाज़ की आप बात कर रहे हैं, तो उन्होंने कल 3 करोड़ के करीब रकम मांग ली है कि जी मेरी गाड़ी के जो टायर हैं और वो बुलेट प्रूफ और इस तरह की बातें। क्या एक माशी तौर पर अदम इस्तेकाम का शिकार मुल्क को ये चीज़ें देती? उसको 3.25 करोड़ रुपये मांगे हैं कि जी मैचिंग उसके लिए चीज़ें लगानी है गाड़ी के अंदर या टायर तब्दील करने हैं। शर्म आनी चाहिए उसको, जो ख़ुद डाका ज़नी के ज़रिए वजूद में आई है, उसकी कोई लीगल वैलिडिटी नहीं है और यहाँ से पैसा मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए एवन फील्ड डिपार्टमेंट या पूरे पाकिस्तान दुनिया में जा कर के उन्होंने वहाँ पैसा लेकर गए हुए हैं।
اور مزید ان کو یہ شرم نہیں آتی کہ اس غریب قوم کے 2.25-3 کروڑ روپے وہ اس لیے 2.5 کروڑ روپے کے قریب وہ اس لیے لگانے ہیں کہ جناب ان کو ایک خواہش اور چوائس اور رنگ کے حساب سے جناب ان کو کوئی کوشش چاہیے یا پتہ نہیں کیا چیزیں چاہیے یا ٹائر چاہیے. یہ قابل افسوس بات ہے. اور پھر جو بھکاری ہوتے ہیں نا بائی نسلاً وہ بھکاری ہی رہتے ہیں. مجھے بتائیں ان بھکاروں سے پوچھتا ہوں کہ خود تو تم بھکاری ہو, تم نے پوری قوم کو بھکاری بنا دیا کیونکہ شہباز شریف نے کہا بیگرز آر ناٹ چوزرز. اب ایک آٹے کی تھیلی اٹھا کر کے پوری قوم کو تم بھکاری بنا رہے ہو اور ان کی بےزتی کر رہے ہو, ان کی تذلیل کر رہے ہو. اور تمہیں شرم آنی چاہیے. تمہیں اگر کچھ چیز کسی کی مدد کرنی ہے تو اللہ کا بھی حکم ہے کہ بھائی اگر آپ کسی کو دے رہے ہو تو دائیں ہاتھ سے دو تو بائیں ہاتھ کو اس کو پتہ نہ چلے. تو بات یہ ہے کہ آپ اس طریقے سے اگر کسی کو دینا ہے, لسٹیں آپ کے پاس موجود ہے, شناختی کارڈ کے اوپر آپ کسی پیسہ کے ذریعے یا کسی بھی ذریعے سے آپ اتنے فنڈس ٹرانسفر کر دیں تاکہ وہ لوگ اپنے حساب سے جو انہوں نے خریداری کرنی ہے وہ کر لیں. پچھلے سال بھی 25 ارب روپے کی بقول شاہد خاقان عباسی کے انہوں نے فراڈ اور جعلسازی کی تھی اور کرپشن کی تھی جب وہ سستا آٹا کے ذریعے انہوں نے دینے کی کوشش کی تھی. اور کتنے لوگ شہید ہو گئے تھے, 12 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے تھے, کئی درجن ملک شہید ہو گئے تھے. یہ ان کو شرم و حیا اور غیرت ختم ہو گئی ہے کہ لوگوں کی غیرت ختم کر رہے ہو. سفید پوش طبقے کو اگر کسی کو دینے ہیں وہ آپ اپنی جیب سے نہیں دے رہے ہو, یہ ان کا ہی حق ہے, یہ ٹیکس کے پیسہ ہے. آپ ان کا حق ہے غریبوں کا, ان کو دیں. لیکن ان کو دینے کی بجائے آپ ایسی سستی شہرت حاصل کرنے کی حرکتیں کرتے ہیں اور ایک شیطان اعظم کی تصویر اوپر آپ نے بنا دی ہے. اس شیطان اعظم کی وجہ سے تو شاید اس کو کوئی آٹا بھی نہ کھائے, مگر آپ جس کو جو پیسے دینا چاہتے ہیں آپ اس کو بھیجیں, ان کے اکاؤنٹ میں بھیجیں. اور بہترین طریقہ اڈاپٹ کیا ہے علی امین گنڈاپور نے, ہمارے چیف منسٹر نے. اس نے کہا ہے جو ان کے خاندان ہے, غریب خاندان ہے, ان کو پیسے پہنچ جائیں گے 10,000 روپے یا جو بھی انہوں نے طے کیا ہے. اس لیے آپ کو یاد ہوگا ثانیہ نشتر نے بھی یہی طریقہ کار اڈاپٹ کیا تھا. احساس پروگرام کے ذریعے لوگوں کے گھروں میں پیسے پہنچ گئے تھے کرونا کے زمانے میں. آپ نے اگر دینا ہے آپ دیں, یہ ان کا حق ہے, مگر اس حق کو لوگوں کی تذلیل کرنے کا آپ کو کوئی حق حاصل نہیں. اچھا سر, یہ بتائیں کہ 9 مئی میں ایک خاتون تھی مریم ٹک ٹاکر, اس کی تصویر پی ٹی آئی کے جھنڈے کے ساتھ بڑی ہم نے دیکھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی. پھر نون لیگ نے مخصوص نشست پہ اس کو ممبر اسمبلی بنا دیا. تو جو ان کا اسکرپٹ رائٹر ہے کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کیا سمجھ کے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ پاگل ہو گئے ہیں, ان کے دماغ بند ہو چکے ہیں. ویسے ہی ڈفرز ہیں, ڈفرز مشہور ہیں. بات یہ ہے کہ ان کو تکلیف اب اس سے اندازہ لگاؤ کہ 9 مئی کے ڈرامے کا کون انچارج تھا. ہم تو یہ پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے 9 مئی کیا تھا وہی 9 فیبروری کے خالق ہیں. اب اگر وہ ٹک ٹاکر مریم اکرام, لگتا ہے ساری مریم ہی اسی طرح ہوتی جا رہی ہیں ود ریسپیکٹ, کیونکہ ہماری ورکرز بھی مریم ہو سکتی ہیں, مگر افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو 9 مئی کے سارے واقعے کی ایک کریکٹر ہے اس کو اٹھا کر کے آپ نے اپنا ایم پی اے بنا دیا. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان سروسز کے عوض آپ نے پہنچا یہاں بنایا ہے. اس لیے ہم نے پہلے دن کہا تھا, عمران خان نے کیا کہا, اس نے کہا جناب آپ 3 CCTV فوٹیج اداروں کے لے آئیں, اسلام آباد ہائی کورٹ, GHQ اور کور کمانڈ ہاؤس, اور اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنا لیں تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. جس کے خلاف جو ایویڈنس آئے گی پتہ چل جائے گا. لیکن آپ اگر ایویڈنس چھپائیں گے, وہ ایویڈنس آپ پیش نہیں کریں گے اور اس کو بنیاد بنا کر ایک پارٹی کو ڈسمینٹل کرنے کی کوشش کریں گے. اور مجھے بتائیں کیا کہا تھا IG, اس وقت کے IG پنجاب نے, عثمان نے, اس نے کہا تھا کہ وہ جو ہے جو سب سے بڑے جو IPP کے ہیں کہ جناب اس سے سب سے بڑا جرم کیا ہے. جو ہی انہوں نے پریس کانفرنس کی IPP میں آیا, اگلے دن وہ فرشتے ہو گئے. اور اسی طرح اندلیب عباس اور خدیجہ شاہ ایک ہی گاڑی میں جا رہے ہیں, لیکن اندلیب عباس کی پریس کانفرنس آتی ہے وہ فرشتہ بن جاتی ہے اور خدیجہ شاہ 8 مہینے جیل میں رہتی ہے. تو یہ جو ریاست کے امتیازی سلوک کرے گی اپنے ہی سبجیکٹس کے درمیان, بیسیکلی وہ صرف اور صرف اس لیے تھا کہ لوگوں کو چار دیواری پامال کریں, پارٹی کو ڈسمینٹل کریں, ہمارے لوگوں کے اوپر ظلم و تشدد کریں. خواتین پہ ظلم ہوا, بچوں پہ ظلم ہوا, ہمارے ورکرز پہ ظلم ہوا. اور یہ تو ہمیں ایسے لگتا تھا, اور آج بھی وہی سلسلہ جاری و ساری ہے, ایسا لگتا ہے کہ ہم کو کشمیر میں رہے ہیں یا فلسطین میں رہ رہے ہیں. جو کچھ انہوں نے حرکتیں محسن نقوی نے کی ہیں, اور محسن نقوی کی انہی خدمات کو اٹھا کر کے یہاں وزیر داخلہ بنا دیا گیا. ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بھائی آپ لوگ ایک طرف چار دیواری کی پامالی کریں اور
اسی جرم میں اگر کوئی اور ملوث ہے تو وہ چونکہ آپ کا ہے، وہ ساری آگ لگانے والوں میں شامل ہے، تو اس کو اٹھا کر کے اپنا آپ یہ بنا لیں۔ سمپل کیمرہ